پولیس افسران کے تقرر و تبادلے، حسن رضا بٹالین کمانڈر 7 لاہور تعینات، حسن مشتاق سکھیرا کو ڈی پی او سرگودہ مقرر، جہاں زیب نذیر کو ایس ایس پی ٹریفک ہیڈ کوارٹر پنجاب لگا دیا گیا، زاہد نواز مروت اے آئی جی شکایات سیل تعینات، عمران کشور کو ڈی پی او شیخوپورہ بنا دیا۔ معمولی تلخ کلامی نے ایک جان لے لی، مصر شاہ کے علاقے میں فائرنگ سے شفیق جٹ نامی شخص قتل، لواحقین گجرپورہ پولیس کے خلاف سراپا احتجاج، ٹائر جلا کر سڑک کو بند کر دیا، ملزمان کی فوری گرفتاری کا مطالبہ۔ ساہیوال آپریشن کس کی اجازت سے ہوا، کون کون افسران رابطے میں تھے، جے آئی ٹی کو پتہ چل گیا، ساہیوال آپریشن میں شامل گرفتار اہلکاروں نے زبان کھول دی، اہلکاروں نے ساتھیوں اور افسران کے راز فاش کر دیے، سی آئی اے ماڈل ٹاؤن میں اہلکاروں کے بیانات قلم بند، جے آئی ٹی نے تھرڈ ڈگری طریقہ تفتیش بھی استعمال کیا۔ تنخواہ کے بعد صحت پر بھی نو کمپرومائز، پنجاب اسمبلی کی نئی عمارت میں ایمرجنسی وارڈ بنانے کا فیصلہ، اسپیکر پرویز الہی نے وی سی یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز سے مدد مانگی۔ ایف پی ایس سی اور سی ایس ایس کے پرچے لیک آؤٹ ہونے کا معاملہ، ایف آئی اے نے گرفتار ملزمان کے بینک اکاؤنٹس کی تفصیلات کے لیے تمام بینکوں کو خط لکھ دیا، اسکینڈل میں ملوث 5 ملزمان گرفتار ہیں۔ بزدار سرکار کی عدم توجہ، پبلک ٹرانسپورٹ بھی جواب دے گئی، شملہ پہاڑی کے قریب ایل ٹی سی بس خراب، مسافر دھکا لگاتے رہے، ٹریفک وارڈن بھی بس کو دھکا لگا کر ہلکان۔ تعلیم کے بجٹ میں بے ضابطگیاں سامنے آ گئیں، محکمہ تعلیم نے تمام ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز سے جواب طلب کر لیا، 2 روز میں جواب جمع کرایا جائے، اتھارٹیز کو مراسلہ جاری۔ وضو کا پانی ضائع نہیں استعمال ہوگا، پانی کو ریسائیکل کرنے کے لیے داتا دربار میں پائلٹ پروجیکٹ شروع کرنے کا فیصلہ، 30 مزاروں میں عطیات کی وصولی کے لیے کیش مشینیں نصب کی جائیں گی، وزیراعلی عثمان بزدار کی ہدایات، اجلاس میں خواجہ سراؤ کی فلاح و بہبود کے لیے کمیونٹی ویلفیئر سینٹر قائم کرنے کا بھی فیصلہ۔ بڑے بھائی کی چوتھے روز بھی عیادت، نواز شریف کی عیادت کے لیے شہباز شریف کی جناح ہسپتال آمد، کارکن نے ہاتھ پکڑا تو شہباز شریف غصے میں آ گئے، سیکیورٹی گارڈ نے کارکن کو پیچھے ہٹایا، کارکنوں کی جانب سے نعرے بازی۔ ترک حکومت پنجاب میں مزید سرمایہ کاری کرنے کی خواہش مند ہے، گورنر پنجاب سے ترک سفیر اسفان مصطفیٰ کی ملاقات، ترک سفیر نے کہا مزید ترک کمپنیاں پنجاب میں سرمایہ کاری کرنا چاہتی ہیں، گورنر پنجاب کی سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول فراہم کرنے کی یقین دہانی، ترک سفیر کی وزیر اعلیٰ پنجاب سے بھی ملاقات، پاکستان اور ترکی کے تعلقات تاریخی ہیں، ترکی کے ساتھ تجارتی سرگرمیوں کو مزید فروغ دیں گے، سردار عثمان کی گفتگو۔ ایپ کے ملازمین کے حکومت سے مذاکرات کامیاب، ایپ کا قیادت نے احتجاجی دھرنا موخر کر دیا، مشیر وزیر اعلیٰ چوہدری اکرم کی مطالبات منظور کرنے کی یقین دہانی کروائی ہے، ہیلتھ انشورنس پے اسکیل سمیت تمام جائز مطالبے پورے کروائیں گے، اگر مطالبات پورے نہ ہوئے تو دوبارہ دھرنا دیں گے، ایپ کا قیادت۔ ریلوے کی کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے انتظامیہ متحرک ہے، ڈویژنل سپرنٹنڈنٹ عامر نثار کی زیر صدارت اجلاس، تمام افسران نے اپنے شعبوں کی کارکردگی رپورٹ پیش کی، عامر نثار کا افسران کو انتظامی امور مزید بہتر بنانے کی ہدایات۔ ریلوے بورڈ آف ڈائریکٹرز کا اجلاس ابوظہبی میں فائنل، افسران 20 سے 24 فروری تک اجلاس میں شرکت کریں گے، چیف سیکرٹری یوسف نسیم کھوکھر، چیئرمین پی این ڈی اور متعلقہ افسران شریک ہوں گے۔ اور لاہور چیمبر میں پاک چائنا لیگل ایجوکیشن پر سیمینار، 4 رکنی چینی وکلا کی سیمینار میں شرکت، ماہرین قانون نے چین کے معاشی، لیبر اور دیگر قوانین سے متعلق آگاہ کیا۔